بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. دل کی بیماریاں, اس عنوان کو ہم لوگ مسلسل سنتے آئے ہیں. ہم نے مختلف مجلسوں میں, مختلف ایپیسوڈز میں, مختلف موضوعات پر, مختلف بیماریوں پر ہم نے گفتگو کی اور گفتگو سماعت کی ہے. آج ہم آپ کے سامنے دل کی ایک اور بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں, جو بیماری ایک طرف تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں انتہائی سنگین جرم ہے اور دوسری طرف عملی زندگی میں یا پریکٹیکل لائف میں انسان کے ناکام اور نامراد ہونے کی بہت بنیادی وجہ اور بہت بڑی وجہ ہوتی ہے. یعنی ایک ایسا مرض, ایک ایسی بیماری کہ جس بیماری کا نقصان شرعی طور پر بھی آدمی کو اٹھانا پڑتا ہے اور دنیاوی طور پر بھی آدمی نقصان سے دوچار ہوتا ہے, اور وہ بیماری ہے مایوسی, نا امیدی, امید چھوڑ دینا, مایوس ہو جانا. یہ ایک مرض ہے, ایک بیماری ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ اور میں اور ہماری اپنی زندگی کی ایک ایک بات, بڑی تو بڑی بات ہے, چھوٹی سی چھوٹی بات, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقدر کر رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے بندوں کی تقدیر لکھ دی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتب اللہ مقادیر الخلائق قبل ان یخلق السماوات والارض ب50,000 سنة, کہ مخلوقات کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے ان مخلوقات کی تقدیر اللہ تعالیٰ نے لکھ دی. اور کیسے لکھی؟ دوسری حدیث میں اس کی تفصیل آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قلم کو پیدا فرمایا اور قلم سے کہا کہ لکھ. قلم نے کہا اللہ تعالیٰ کیا لکھوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مخلوقات کی تقدیر لکھو. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو جو کہا, جو جو بتایا مخلوقات کے بارے میں, قلم نے سب کو لکھا. الی یوم القیامہ, قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے. اب اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر لکھی ہے, لیکن تقدیر کو اسباب سے بھی جوڑ کے رکھا ہے. تقدیر کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر اسباب سے بھی جوڑ کر رکھا ہے, اور دار الاسباب اس دنیا کو بنایا ہے. لیکن اسباب کے ساتھ نتائج کو اللہ تعالیٰ نے جوڑ کر نہیں رکھا ہے. نتائج اللہ تعالیٰ کی مرضی پر ہیں کہ کبھی کبھار دو آدمی ایک جیسے سبب اختیار کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کسی کو کامیاب کرتے ہیں, کسی کو ناکام کر دیتے ہیں. تو اس پورے تصور میں, اس پورے معاملے میں ایک انسان کی, ایک مسلمان کی ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو کام اسے چاہیے, جو نتیجہ اسے چاہیے, اس نتیجے کو حاصل کرنے کے جو اسباب اس دنیا میں اللہ نے مہیا فرمائے, اللہ تعالیٰ نے جو اسباب متعین فرمائے ہیں, ان اسباب کو اختیار کرے. سب سے پہلے ان اسباب کو جانے, ان اسباب کو اختیار کرے, اور ان اسباب کو اختیار کرنے سے پہلے, ان اسباب کو اختیار کرتے ہوئے, اور ان اسباب کو اختیار کرنے کے بعد, تینوں ہی حالتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل قائم رکھے, اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھے, اور اللہ تعالیٰ ہی سے امید قائم رکھے. بھروسہ اللہ پر اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھے کہ میں جو اسباب اختیار کر رہا ہوں, ان اسباب سے جو نتیجہ میں چاہتا ہوں, وہ نتیجہ اللہ تعالیٰ مجھے دیں گے انشاءاللہ.
یہی ایک مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے سکھلایا ہے، یہی اس دنیا میں ایک مسلمان کو کرنا ہے۔ اب انسان یا تو سبب نہیں جانتا کہ کسی کام کو، کسی نتیجے کو حاصل کرنے کے صحیح راستے کیا ہیں، ان کو جانتا نہیں ہے، یا کبھی اسباب کو جانتا ہے، ان کو اختیار نہیں کرتا ہے، یا کبھی اسباب کو جانتا ہے، اسباب کو اختیار بھی کرتا ہے، لیکن اسباب پر جیسی محنت کرنی چاہیے ویسی محنت نہیں کرتا ہے، یا کبھی اسباب جانتا ہے، اسباب کو اختیار کرتا ہے، اور اسباب کے اختیار کرنے اور اپنا جو پارٹ ہے، اپنا جو حصہ ہے، اسے ادا کرنے میں کوئی کمی نہیں کرتا ہے، لیکن پھر بھی نتیجہ نہیں نکلتا ہے۔ ان میں سے کوئی بھی حالت، کوئی بھی چیز سبب بن کر نتیجہ نہیں نکلتا ہے تو بندہ مایوس ہو جاتا ہے، وہ ناکام اور نامراد اپنے آپ کو ایسے تصور کرنے لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہوگا، اب کچھ نہیں ہوگا۔ یہ جو مزاج ہے اسے ہم کہتے ہیں مایوسی۔ آدمی مایوس ہو جائے، آدمی کہے کہ اب کچھ ہونے والا نہیں، ہاتھ اٹھا لے، آدمی رک جائے، آدمی طے کر لے کہ اب کچھ ہونے والا نہیں، مایوس ہو جائے، اس کو کہتے ہیں مایوسی۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ایسے مایوس ہو جانا ایک مومن کا شیوا نہیں، ایک مسلمان کا شیوا نہیں، ایک مسلمان کا طریقہ نہیں۔ کیا پتہ کہ اللہ تعالیٰ نے آج آپ نے پہلی مرتبہ کوشش کی، سبب کو جانا بھی، اختیار کیا بھی، اپنا حصہ ادا کیا بھی، نتیجہ نہیں نکلا۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اگلی بار آپ کے لیے نتیجہ لکھا ہو۔ آپ نے دو مرتبہ کوشش کی، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے تیسری مرتبہ میں آپ کے لیے نتیجہ لکھا ہو، یا ہو سکتا ہے آپ نے آج ایک کام کیا، دو مرتبہ کیا، تین مرتبہ کیا، آپ نے ایک سے زائد مرتبہ کوشش کی، نتیجہ نہیں ملا، تو ضروری نہیں کہ اب دوسرے کام میں بھی آپ ناکام ہوں گے۔ آپ کو یہاں نہیں نتیجہ ملا تو یہ ضروری نہیں کہ آپ کو دوسرے معاملے میں بھی نتیجہ نہ ملے، ہو سکتا ہے آپ کو دوسرے کام میں نتیجہ مل جائے۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے اسباب سے جوڑ کر رکھا ہے، نتائج اللہ کے ہاتھ ہیں، نتائج اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو نتیجہ دینا چاہیں گے دیں گے، نہیں چاہیں گے نہیں دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ رکھ، تو اپنا کردار ادا کرتا جا، تو اپنا کام کرتا چلا جا۔ لیکن مایوسی کو اپنے قریب کبھی پھٹکنے نہ دینا، مایوسی کو اپنے قریب آنے بھی نہ دینا، اس لیے کہ مایوسی یہ ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بدگمان ہو جانے والی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ جو ہونا چاہیے، توکل ہونا چاہیے، وہ بھروسہ ختم کر لینے والی بات ہے، اس توکل کو ترک کر دینے والی بات ہے، یا اللہ تعالیٰ سے جو امید لگائے رکھنی چاہیے اس امید کو ختم کر لینے کا نام گویا جو ہے یہ مایوسی ہے۔ اس اعتبار سے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو معاملے کے آداب ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک انسان کے تعلق کے جو آداب ہیں، ان آداب کی خلاف ورزی ہے۔ اور دوسری طرف عملی زندگی میں، پریکٹیکل لائف میں، اپنی روز مرہ کے معمولات میں، یہ ایک زہر ہے کہ آدمی مایوس ہو جائے۔ آپ دیکھیں جتنے کامیاب لوگ ہیں دنیا میں، مادی اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے جتنے کامیاب لوگ، چاہے وہ کوئی جرنیل ہو، فوجی حکمران ہو، کوئی جرنیل ہو سابقہ تاریخ کے اندر یا موجودہ، یا کوئی بڑا بزنس مین ہو، کامیاب بزنس مین ہو، یا بڑی کسی کمپنی کا مالک ہو، جن کو دنیا والے دنیاوی اعتبار سے کامیاب سمجھتے ہیں، آپ ان سب کی زندگیاں پڑھ کر دیکھیے، کیا یہ سب کے سب پہلے مرحلے میں کامیاب ہونے والے لوگ ہیں؟ بلکہ اگر آپ دیکھیں ان میں کی ایک بڑی تعداد، سبھی نہیں تو کم از کم بڑی تعداد، اکثریت، اور اکثریت بمعنی اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جنہوں نے سٹرگل کیا ہے، یعنی جن کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، جن کو ہار کا سامنا کرنا پڑا ہے، جن کو جو ہے ایک سے زائد مرتبہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا ہے، اور پھر بھی وہ لگے رہیں، وہ مایوس نہیں ہوئے، وہ لگے رہے، جھٹے رہے، ڈٹے رہے، تو ایک بار، دو بار، تین بار، بلکہ کئی بار آگے نکل کر وہ کامیاب ہو گئے، کئی بار آگے نکل کر کامیاب ہو گئے۔ آپ کو پتہ ہے تاریخ میں محمود غزنوی کا واقعہ آپ پڑھتے ہیں، جس نے اس ملک پہ حملہ کیا تھا، اس ملک پہ حملہ کیا تھا، محمود غزنوی کا آپ نام جانتے ہیں۔ محمود غزنوی کی سیرت میں ایک واقعہ لکھا گیا ہے کہ اس نے وہ جنگ میں، وہ ایک مرتبہ جو ہے اس نے دیوار پر اس نے دیکھا کہ ایک چینٹی اپنا اناج لے کر چڑھنے کی کوشش کرتی ہے، اور نیچے سے شروع کرتی ہے، قریب جاتی ہے،
اور قریب جانے کے بعد اچانک پھسلتی ہے، نیچے گر جاتی ہے، پھر دوبارہ کوشش کرتی ہے۔ کئی مرتبہ کی کوشش کے بعد اس نے دیکھا کہ بالآخر وہ جو ہے اوپر چڑھنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس نے وہیں سے یہ سبق سیکھا کہ 10 مرتبہ ناکام ہو پھر بھی آدمی کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہو سکتا ہے 11ویں مرتبہ وہ کامیاب ہو جائے۔ اور اس نے ایسا ہی سبق حاصل کر کے اس ملک پر چڑھائی کی اور اس نے فتح پائی اپنے زمانے کے اندر۔ زندگی میں کبھی بھی اس آدمی کی ہار نہیں ہوتی جو کبھی ہار مانتا نہیں ہے، ایسا تجربہ کار لوگوں کا کہنا ہے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں ہمیشہ کے لیے ناکامی لکھی ہے، اس دنیا میں اس کے لیے کچھ نہیں رکھا ہے، تو پھر آدمی کا اسٹرگل کرنا ہی اپنے آپ میں کام ہے۔ کہنے والوں نے کہا ہے کہ کام کرنا ہی کامیابی ہے، یعنی کامیابی کچھ نہیں، کام کرنا ہی کامیابی ہے، یہ کہنے والوں نے کہا ہے۔ تو آدمی کم از کم اس کو اپنی زندگی کا شیوا بنا لے کہ کام کرنا ہی اپنے آپ میں ایک کامیابی ہے، نتیجہ ملنا نہ ملنا یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ مایوس ہو کر ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہ جانا، پیچھے ہٹ جانا اور اپنے آپ کو جو ہے پیچھے ہٹا لینا، یہ جو ہے اچھی عادت نہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں مایوس ہونا یہ ناپسندیدہ عمل ہے، بلکہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ گناہ ہے، یہ ایک مرض بھی ہے، ایک بیماری بھی ہے، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ گناہ کے درجے کا کام۔ ایک ایسی بیماری جس کا دینی بھی نقصان ہے، دنیاوی بھی نقصان ہے، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کے پاس ایک بڑے اونچے درجے کا گناہ بھی یہ شمار ہوتا ہے۔ آپ کے سامنے میں نے ابتدا میں جو قرآن کی آیت پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبانی ایک بڑا پیغام ہم کو دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا، قال ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، کہا کہ اپنے رب کی رحمت سے کون مایوس ہوگا سوائے اس کے جو گمراہ ہو، اپنے رب کی رحمت سے کون مایوس ہوگا سوائے اس کے جو گمراہ ہو۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کی زبانی قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پیغام دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کا یہ جملہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نقل کیا، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا اور یہ بتایا ہے کہ مایوس ہونا، اپنے رب کی رحمت سے مایوس ہو جانا، یہ گمراہوں کا طریقہ ہے، یہ ہدایت یافتہ لوگوں کا طریقہ نہیں، یہ ہدایت یافتہ لوگوں کا طریقہ نہیں ہے۔ یہ نگیٹیویٹی، یہ منفی سوچ، یہ منفی رجحان، یہ مسلمانوں کا شیوا نہیں، یہ ہدایت یافتہ لوگوں کا شیوا نہیں ہے، یہ گمراہ لوگوں کا ہے۔ ہمیشہ مسلمان کو مثبت سوچ کے ساتھ محنت کرنی چاہیے، امید قائم رکھنی چاہیے، اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ پہ اول و آخر بھروسہ کر کے اسباب کو اختیار کرتے رہنا چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے۔ یوسف علیہ السلام کے پورے واقعے کو آپ پڑھ کر دیکھیے کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت یوسف کو باپ سے دور کرنے کے لیے منصوبہ بندی کی، اور منصوبے کے مطابق پہلے تو بات ہوئی قتل کر دیں گے، پھر کہا کہ نہیں بھائی ہے، قتل کیا کریں گے، بس باپ سے دور کرنا ہے تو کسی دور دراز کنویں میں ڈال دیں گے کہ کوئی مسافر اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے جائے، وہ جہاں رہے زندہ رہے، بس ہمارا مقصد حاصل ہو جائے گا کہ باپ سے دور ہو جائیں گے تو باپ کی محبت ہمیں مل جائے گی۔ حضرت یوسف کو پلان کر کے منصوبہ بندی کے مطابق یعقوب علیہ السلام سے دور کر دیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے منصوبہ نہیں بنایا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے چاہا ویسے ہوا کہ حضرت یوسف کے دوسرے بھائی بنیامین کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوا کہ مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام، جن کو بھائی پہچانتے نہیں تھے، حضرت یعقوب کو بھی پتہ نہیں تھا، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو روک لیا، اور حضرت واقعہ تفصیل آپ پڑھ کر دیکھیں، وہ قیدی بنا لیے گئے تھے، وہ قیدی بنا لیے گئے تھے حضرت بنیامین۔ تو بنیامین کو جب قیدی بنا لیا گیا اور اس کی خبر حضرت یعقوب علیہ السلام کو ملی، تو حضرت یعقوب علیہ السلام خوب روئے، حضرت یعقوب علیہ السلام خوب روئے، تکلیف محسوس کی، ایک بیٹے کے بعد دوسرے بیٹے کا اس طرح دور ہو جانا، اور خاص طور پہ جن بیٹوں سے زیادہ محبت تھی، زیادہ انسیت تھی، زیادہ وہ مانوس تھے، ان کا دور ہو جانا حضرت یعقوب علیہ السلام پر بہت شاخ گزرا۔ انسان ہونے کے ناطے جو تکلیف ہوتی ہے اسے تکلیف محسوس کیا، لیکن اپنے بیٹوں کو ایک سبق سکھایا، کہا کہ یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیہ، کہ میرے بیٹو، اے میرے بچوں، جاؤ جا کر پتہ لگاؤ کہ یوسف اور ان کے بھائی کہاں ہیں،
क्या उनका कोई पता मिलता है, देखो कि उनको लाने की वापस लेकर आने की कोई सबील निकल पाती है। वला तयअसु मिन रौहिल्लाह, अल्लाह ताला की नुसरत मदद, अल्लाह ताला की जो अल्लाह ताला की तरफ से मदद हो सकती है उससे कभी मायूस मत होना। सुभान अल्लाह, एक तो बेटा सालहा साल पहले जा चुका है जिसकी कोई खबर नहीं, कुछ पता नहीं हजरत यूसुफ, और दूसरा बेटा जिसके बारे में ये तय हो गया कि कैदी बना लिया गया, अब छूटने का कोई इम्कान नहीं, लेकिन हजरत याकूब कहते हैं असबाब की दुनिया में जो मुमकिन नज़र नहीं आता, मुमकिन नज़र न आने के बावजूद भी यहाँ तुम्हें मायूस नहीं होना चाहिए। ला तयअसु मिन रौहिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से या अल्लाह ताला की मदद से मायूस मत हो। आगे का इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाह इल्लल क़ौमुल काफिरून, अल्लाह ताला की इस रहमत से उसकी मदद से वही मायूस होते हैं जो काफिर हैं। इसीलिए अहले इल्म ने यह बात लिखी है कि मायूसी, मायूसी ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये कुफ्र है, मायूसी कुफ्र है। ये बात अहले इल्म ने जो इसी आयत की रोशनी में नकल किया है कि ये काफिराना तर्ज अमल है, मायूस हो जाना ये उनका तरीक़ा है जिनको अल्लाह पर ईमान नहीं, अल्लाह पे भरोसा नहीं। जिनको अल्लाह ताला पे भरोसा होगा वो अल्लाह तबारक व तआला से कभी मायूस नहीं होंगे। इसीलिए बाज़ अहले इल्म ने ये जो मायूसी का गुनाह है, मायूस हो जाना, ये गुनाह किस दर्जे का गुनाह है, तो बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि अगर ये मायूसी कुल्ली तौर पर मायूसी, यानी यूं कहिए कि आदमी ये तय कर लेता है कि अब हरगिज़ मेरा भला नहीं होगा, तो कहा अगर इस दर्जे की पूरी तरीके से मायूस हो जाता है तो कहा ये कुफ्र है, ये मायूसी कुफ्र है। क्यों? कहा इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान का एक बाब ये भी है कि अल्लाह ताला से उम्मीद बांधे रखे, अब अल्लाह ताला से उम्मीद को ख़त्म कर लेता है तो ये उम्मीद को ख़त्म कर लेना ये कुफ्र के दर्जे का काम है। गालिबन इन अहले इल्म ने यह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम के वाक़े में इल्लल क़ौमुल काफिरून के जो अल्फाज आए यहाँ से इस माने को मुस्तंबत किया, वरना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत इमाम बज़्ज़ार ने अपनी मुसनद के अंदर नकल की है जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मायूसी को गुनाह कबीरा करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा रिवायत फरमाते हैं, ये रिवायत मुसनद बज़्ज़ार की है, सही रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल-कबाइरु, बड़े बड़े गुनाह क्या हैं, काल इशराकु बिल्लाह, एक तो अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना ये कुफ्र है, बड़ा गुनाह भी है कुफ्र भी है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वल इयासु मिन रौहिल्लाह वल क़नूतु मिन रहमतिल्लाह, का अल्लाह ताला की रहमत से मायूस हो जाना और अल्लाह तबारक व तआला की मदद से अपनी उम्मीद को ख़त्म कर लेना ये बड़े गुनाहों में से है। इसीलिए अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब मदारिजुस्सालिकीन के अंदर ये बात लिखी है कि मायूसी हराम है और इसकी हुरमत जिना और शराब नोशी की हुरमत से ज़्यादा शदीद है। मायूसी हराम है और इसकी हुरमत जिना और शराब नोशी से भी ज़्यादा है, यानी मतलब ये है कि जिना जो जुर्म है, जुर्म अजीम है, शराब नोशी जो बहुत बड़ा जुर्म है, अल्लाह ताला की नज़र में मायूस हो जाना जिना और शराब नोशी से भी बड़ा जुर्म है। ये अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने मदारिजुस्सालिकीन के अंदर लिखा है जब उन्होंने इस मायूसी के मसले पर गुफ्तगु की तो कहा कि अल्लाह ताला ने इसे अशद्द तहरीमन मिन तहरीम ज़िना व शुर्बिल ख़म्र, इसको अल्लाह ताला ने इसकी हुरमत को ज़िना की हुरमत और शराब नोशी की हुरमत से ज़्यादा शदीद करार दिया। इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी तफसीर में बड़े बड़े गुनाहों की तरतीब बताई है, जो बड़े बड़े गुनाह हैं इस्लामी शरीयत की नज़र में, जो बड़े गुनाह हैं उनकी तरतीब ज़िक्र की है, और जब तरतीब दी तो उन्होंने शिर्क और कुफ्र के बाद सबसे बड़ा गुनाह इस मायूसी को लिखा है। शिर्क और कुफ्र के बाद मायूस हो जाने को सबसे बड़ा गुनाह करार दिया है, और इस्लामी शरीयत की नज़र में इतना बड़ा गुनाह है जिसे हम मायूसी कहते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मज़कूरा हदीस और उसके बाद अल्लामा इब्ने क़य्यिम और इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाहि अलैहिम जमीअन इन दोनों के अक़वाल की रोशनी में जो पैगाम, जो बात आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये कि इस्लाम की नज़र में मायूसी इंतहाई ख़तरनाक दर्जे का जुर्म है, इंतहाई ख़तरनाक दर्जे की बीमारी है। इसलिए कि मायूसी एक तरफ
اللہ تعالیٰ سے متعلق بدگمانی انسان کے اندر پیدا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ پر جو بھروسہ، جو اعتماد، جو توکل ہونا چاہیے اور اللہ سے جو امید، رجا کی کیفیت ہونی چاہیے، اس کیفیت کا خاتمہ کر دیتی ہے. اور دوسری طرف ایک انسان کو پریکٹیکل رہنے نہیں دیتی، ایک انسان کو عمل پر یقین رکھنے والا انسان رہنے نہیں دیتی، وہ آرزوؤں اور تمناؤں میں جینے والا انسان بن جاتا ہے کہ اس کی آرزو پوری ہوئی تو لگتا ہے کہ میری زندگی چل رہی ہے، آرزو اور تمنا پوری نہیں ہوئی تو اس کو لگتا ہے کہ زندگی جیسے ٹہر سی گئی ہے، زندگی جیسے رک سی گئی ہے، زندگی جیسے اپنا مقصد کھو چکی ہے، زندگی کی جیسے کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اور جب آدمی اس کیفیت کو پہنچتا ہے تب آدمی خودکشی کرتا ہے. آج آپ دیکھیں دنیا کے اندر لوگ جو خودکشی کرتے ہیں، خودکشی کرنے والوں میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو غم کو برداشت نہ کر کے خودکشی کرتے ہیں، ایسے کم ہیں. زیادہ تر لوگ وہ ہوتے ہیں جو مایوسی کی وجہ سے خودکشی کرتے ہیں، وہ مایوس ہو جاتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ اب ہم پر جینے کے دروازے بند ہو چکے ہیں، اب ہماری زندگی میں کچھ بھلا ہونے والا نہیں، اب فیوچر میں ہمارے لیے کچھ ہے نہیں، اب اس دنیا میں رہنے کا کوئی مطلب نہیں، وہ مایوس ہو کر خودکشی کرتے ہیں. اسی لیے اسلامی شریعت نے یہ بات بتائی کہ اسلام کی نظر میں خودکشی انتہائی سنگین جرم ہے. خودکشی انتہائی سنگین جرم ہے اس لیے کہ خودکشی کرنے کا مطلب گویا آدمی یہ سمجھ رہا ہے کہ معاملات میرے ہی اختیار میں ہیں، اللہ کے اختیار میں نہیں، اب میں اپنے اختیار سے اپنا بھلا نہیں کر سکتا تو پھر جینے کا فائدہ کیا. یہ انسان کی ناقص سوچ ہے، یہ انسان کی ادھوری سوچ ہے. اسی لیے اسلامی شریعت نے ایک طرف خودکشی کو حرام قرار دیا اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر انسان کے اس مزاج کا خصوصی طور پہ تذکرہ کیا. کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ فصلت کی آیت ہے، کہا لا يسأم الانسان من دعاء الخير، لا يسأم الانسان من دعاء الخير. یہ انسان کا بڑا عجیب معاملہ ہے کہ یہ خیر کے طلب کرنے سے جو ہے تھکتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس خیر مانگتا رہتا ہے. وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ، لیکن خیر ملنے کے بجائے اگر آدمی کو شر لاحق ہو جائے، فَيَئُوسٌ قَنُوطٌ، تو یہ نا امید ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے. یعنی انسان کا عجیب ایٹیٹیوڈ ہے، عجیب معاملہ ہے، عجیب طرز عمل ہے اس کا. اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اور مانگنے کا مطلب ہی یہ ہوا کہ میرے اختیار میں کوئی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ خیر کے بجائے اگر شر دے دیتے ہیں، اگر وہ خیر کے طلب کرنے کے باوجود خیر سے محروم کر دیتے ہیں، تو یہ مایوس ہو جاتا ہے. اسے مایوس کیوں ہونا چاہیے؟ پلٹ کر اللہ سے پھر مانگنا چاہیے. یہ انسان کا عجیب مزاج ہے، یہ انسان کا عجیب طرز عمل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فصلت میں یہ بات بیان فرمائی. سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے اسی مزاج کا تذکرہ کیا. اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْ اِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ. کہا کہ اگر ہم انسان کو ہماری طرف سے کوئی رحمت عطا کرتے ہیں، کسی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں، کوئی نعمت دیتے ہیں، اور پھر وہی نعمت ہم چھین لیتے ہیں، تو آدمی یہ نہیں سوچتا کہ جس نے دیا اس نے لے لیا. آدمی کیا کرتا ہے؟ یئوسٌ كَفُورٌ، مایوس ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ ہو جاتا ہے. سبحان اللہ، گویا معلوم یہ ہوا کہ یہ مایوسی جو ہے، اس مایوسی کا تعلق انسان کے اپنے مزاج سے ہے. اصل میں انسان نے کچھ چیزیں طے کر لی ہیں، مان لی ہیں، وہ ملی تو کہتا ہے میں کامیاب، وہ نہیں ملی تو سمجھتا ہے کہ میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں رہ گیا. یہ اس کی ادھوری سوچ ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسان کے بارے میں ایک بڑی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے. امام ابو داؤد الطیالسی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مسند کے اندر یہ روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہنسی آتی ہے ان بندوں پر، ہنسی آتی ہے ان بندوں پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ان کو پہلے محروم کرتا ہے تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں، حالانکہ انہیں پتہ نہیں کہ اس محرومی کے بعد پھر ان کے نوازے جانے کا وقت بھی قریب ہے. سبحان اللہ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے اس طرز عمل پر اللہ تعالیٰ ہنستے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ہنسی آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو محروم کرتے ہیں، محروم کرنے کے ساتھ وہ مایوس ہو جاتے ہیں، حالانکہ اس محرومی کے بعد پھر نوازے جانے کا وقت بھی قریب ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اسی بات کی یاد دہانی فرمائی، کہا ان مع العسر یسرا فان مع العسر یسرا، دو دو مرتبہ کہا، کہا کہ تنگی کے ساتھ پھر آسانی آئے گی، تنگی کے بعد پھر آسانی آئے گی، رات کے اندھیرے کے بعد پھر صبح طلوع ہوگی،
آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مایوس نہ ہو، آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا امید نہ ہو. اسلامی شریعت آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے، اس بات کی ترغیب دلاتی ہے. ناظرین کرام، ان تمام باتوں سے یہ بات میرے اور آپ کے سامنے واضح ہوتی ہے، کھل کر آتی ہے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں مایوس ہونا، مایوسی کو اپنی زندگی کے اندر جگہ دینا، یہ ناکام لوگوں کا طرز عمل ہے، یہ نافرمان لوگوں کا طرز عمل ہے، یہ گمراہ لوگوں کا طرز عمل ہے، یہ ہدایت یافتہ اور کامیاب ہونے والے لوگوں کا طرز عمل نہیں ہے. اسلامی شریعت دینی اعتبار سے بھی اسے کنڈم کرتی ہے، اس کو غلط قرار دیتی ہے، اسے بیماری قرار دیتی ہے، اور دنیاوی اعتبار سے دنیا جینے کے جو اصول ہیں، آداب ہیں، دنیا میں زندگی گزارنے کے جو طریقے ہیں، ان طریقوں سے بھی اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو غلط قرار دیتے ہیں. ناظرین کرام، آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم جو بات کی وہ یہ بات تھی کہ انسان مایوس نہ ہو، انسان مایوس نہ ہو، اور اپنی مایوسی کا علاج یوں کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر اور زیادہ بھروسہ کرے، اور زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آئے. اس لیے کہ کبھی کبھار اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو اس لیے بھی محروم کرتے ہیں کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ قریب ہو. بندے کو محروم اس لیے کرتے ہیں کہ بسا اوقات بعض بندے ایسے ہوتے ہیں نعمت ملنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ناشکرے ہو جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں. تو کچھ بندوں کو اللہ تعالیٰ محروم کر کے یہ موقع دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے بندہ اور قریب ہو. لیکن یہ کتنا نادان بندہ ہے، یہ قریب ہونے کے موقع کو بھی اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے دور ہونے کا موقع بنا لیتا ہے. سبحان اللہ. اسلامی شریعت کی نظر میں مایوسی، نا امیدی، امید چھوڑ دینا، دل ہار بیٹھنا اور یہ کہنا کہ نہیں اب ہمت نہیں ہو رہی، اب میں نہیں کروں گا، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ طرز عمل نہیں. یہ ایک مرض ہے، یہ ایک بیماری ہے، جس کا شریعت کے اعتبار سے شرعی معاملات میں بھی نقصان ہے، دنیاوی معاملات میں بھی نقصان ہے. اور ایک مسلمان مایوس ہونے والا نہیں ہو سکتا، نا امید نہیں ہوا کرتا. یہ بات اسلامی شریعت نے ہمارے اور آپ کے سامنے واضح انداز میں رکھی ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو مایوسی کے اس مرض سے، مایوسی کی اس بیماری سے بچائے رکھے. اللہ تبارک و تعالی دل کی ہر بیماری سے ہمارے اپنے دلوں کو پاک رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.